فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي القائمين على هذا المركز خير الجزاء، وعلى رأسه فضيلة الشيخ عبد الحميد، ثم أشكر أعوانه الذين يساندونه في هذا العمل، كما أخص بالشكر سعادة سفير حكومة خادم الحرمين الشريفين على تفضله وتحمله في هذا الوقت الباكر أن يشارك وأن يسر خاطر أصحاب هذا المركز بهذه المشاركة، وهذا ليس بغريب فهو يمثل بها. وجزى الله الإمام وأحسن الجزاء. وبعد هذه الكلمات النيرة ألتمس من فضيلة الشيخ وسيم أحمد بن جميل أحمد السنابلي الرياضي حفظه الله مدير الجامعة الإسلامية بسنابل نودله أن يقدم خلاصة كلمة الضيف الكريم، علما بأن ترجمة كلماته كاملة ستنشر في مجلة التبيان إن شاء الله. أحمد الله وصلي على رسوله الكريم المبارك. مهماري محترم إمام الكعبة حفظه الله وتولى نے اپنی تقریر کی ابتدا میں سعودی سفارت خانے کے سفیر سعودی بن محمد الساتھی اور فضیلت الشیخ عبد الحمید بن عبد الجبار الرحمانی اور سارے حاضرین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میرے لیے سعادت اور خوشی کی بات ہے کہ میں آپ لوگوں کے درمیان موجود ہوں، اور یہ میری دوسری زیارت ہے. اس سے پہلے میں اسی مرکز میں 25 سال پہلے آیا تھا، اور اس وقت کی زیارت اور اس وقت کی زیارت کے درمیان بہت زیادہ فرق پایا جاتا ہے، اور اس وقت کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جو ذمہ داری اور امانت اللہ رب العزت کا پیغام پہنچانے کی جو ذمہ داری عائد کی تھی انسان پر، لہذا کچھ انسانوں نے اس ذمہ داری کو محسوس کیا ہے جس کا یہ نتیجہ ہے، اور اللہ کے پیغام پہنچانے کی ذمہ داری، اس کے لیے دو بنیادی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو علم کی ضرورت ہے، اس علم کے ذریعے سے دعوت کا اور دین اسلام کے پیغام پہنچانے کا راستہ روشن ہوتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کے ذریعے سے علم ہم کو حاصل ہو سکتا ہے. اور اس سے پہلے ایک اور بنیادی چیز ہے، اس ذمہ داری کے لیے اخلاص لازمی چیز ہے، بغیر اخلاص کے اللہ رب العزت کے یہاں کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوتا ہے. لہذا جن لوگوں نے، جن انسانوں نے ذمہ داری کو، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کو قبول کیا ہے، انہیں علم کی ضرورت ہے، عدل و انصاف کی ضرورت ہے، اور یہ کام سارے لوگ نہیں کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت اپنے کچھ ہی بندوں کو اس ذمہ داری کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے مقرر فرماتا ہے اور ہدایت دیتا ہے. اللہ رب العزت کی توفیق ایسے لوگوں کو حاصل ہوتی ہے، اور جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کی اور اس ذمہ داری کو محسوس کرنے کی توفیق نصیب ہوئی ہے، اس پر اللہ رب العزت کا جتنا زیادہ شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے. اور اس کے بعد مہمان محترم نے کہا کہ جس مقصد کے لیے ہم یہاں پر پڑھنے کے لیے، علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، اس کا بنیادی مقصد اللہ کے دین کو بندوں تک پہنچانا ہے، اور آپ جس ملک میں، جس خطے میں رہتے ہیں، اس خطے میں مختلف مذاہب اور ادیان کے ماننے والے رہتے اور بستے ہیں، لہذا اس دعوت کے کام کو نہایت کی حکمت کے ساتھ پیش کرنا ہوگا. تشدد، منافرت، نفرت سے دور رہنا ہوگا، لیکن یہ کہ جو ہمارے عقیدے کی بنیادی چیزیں ہیں ان سے ہم ہرگز دستبردار نہیں ہو سکتے ہیں. اس کے بعد مہمان محترم نے کہا کہ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت اس مرکز کو منور فرمائے اور بہتر سے بہتر شکل عطا فرمائے، اور اس مرکز کے لیے یا اس مرحلے تک پہنچانے کے لیے جن لوگوں نے کوششیں کی ہیں ان کی کوششوں کو سراہنا چاہیے، خاص طور سے اس مرکز کے رئیس شیخ
عبد الحمید ابن عبد الجبار رحمانی ہیں جنہوں نے یہ پودا لگایا ہے اور آج یہ اتنا بڑا درخت ہو چکا ہے. اور اس سلسلے میں کہ اللہ رب العزت کا پیغام دوسروں تک پہنچانا یہ کتنا عظیم کام ہے اور یہ کتنی اہم ذمہ داری ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مہمان محترم نے پیش کی کہ آپ نے فرمایا تھا لا الہ الا اللہ کے قدر واحدا خیر لک من حمد النعم اور ایک روایت میں خیر لک مما ترک علیہ الشمس. یہ اگر آپ کے ذریعے سے کسی ایک انسان کو ہدایت مل جائے, اس کا عقیدہ درست ہو جائے, اس کی عبادت ٹھیک ہو جائے تو یہ دنیا کے کسی بھی مال سے بہتر ہے. اور دوسری روایت میں ہے کہ سورج جس دن طلوع ہوتا ہے اس سے بہتر ہے گویا کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دینا اور ہدایت کے لیے کام کرنا یہ بہت ہی بھلائی کا کام ہے. اور اس کے بعد مہمان محترم نے اس مرکز کے جو ذمہ داران ہیں اور سر فہرست جناب مولانا عبد الحمید رحمانی حفظہ اللہ و تعالیٰ ہیں ان کا شکریہ ادا کیا. اور اس نئے کام کے سلسلے میں جتنے بھی لوگوں نے کوشش کی ہے اور جو مل کر اس قافلے کو آگے بڑھانے والے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کیا اور دعا کی کہ اللہ رب العزت اس مرکز کو دن بدن ترقی عطا فرمائے. السلام علیکم.